معارف القرآن، معارف القرآن، معارف القرآن. انظر بیٹا. جی بابا. آپ دونوں ہر روز اپنے مدرسے کے گن گاتے ہو، کب آپ اپنے مدرسے کے سیر کرائیں گے؟ بابا چلے ابھی کرا دیتے ہیں. یہ میری مادر علمی ہے، یہ صفحہ کا نظارہ ہے، یہ علم شریعت کا مرکز، یہ فن و ہنر کا ادارہ ہے. اپنا تن من دھن وارا ہے، عاشق وحید کی محنت کا، عاشق وحید کی محنت کا. افکار کا یہ عنوان بھی کتنا پیارا ہے، ہاں کتنا پیارا ہے. معارف القرآن، معارف القرآن. مظہر بیٹا. جی بابا. آپ مجھے بتائیں کہ اس چار دیواری کے اندر کیا مشکور ریاضت ہوتی ہے؟ جی بابا کیوں نہیں. اس چار دیواری کے اندر صبح و شام تلاوت ہوتی ہے، رخسار پہ نور کے جلووں سے قاری کی شناخت ہوتی ہے، طلبا کو سب کچھ ملتا ہے.